UC1 का एरिया आपको पता होगा, तो इसमें बड़ी गंदगी देखने में आई है। पहले से हालात बेहतर है, थोड़ी सी गुंजाइश बाकी है, वो हमने फेज़ 2 के लिए जो मिसिंग कंपोनेंट्स के अंदर उसको ले रहे हैं इंशाल्लाह। गलियों में पानी जो है ना, वो मिनटों में गलियां भर जाती हैं, ये क्या वजह है? हमने जितने मौके थे मैंने सर्वे टीम्स बनाई हैं, जो है ना उस पर कानूनी कार्रवाई बनती है हम ऑफिसर्स के ऊपर ही। सबसे ज़्यादा शिकायतें कौन सी आती हैं आपको? मेरे पास इस वक्त 8 UCs हैं, उन 8 UCs के अंदर जो है सबसे जो क्रिटिकल एरिया UC1 और UC5 बिल्कुल आपस में लगती हैं बाउंड्री। प्लान करते हैं लेकिन हमें कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिलता, हमें जवाब नहीं मिलता, हमारी सुनते ही नहीं है, हमें लारे लगाए जाते हैं। 1334 हमारे ऑनलाइन सेल है और वो फुली फंक्शनल है, ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर जो भी कंप्लेंट करेगा तो उसकी बात कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि रद्द हो। गलियों में पानी जमा होना, इसके पीछे वजह क्या है? अपनी पब्लिक को भी गाइड करने की ज़रूरत है। काउ डंप जो है उसके अंदर लोग वेस्ट करते हैं मैन होल्स के अंदर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मीडिया 92 के साथ मैं हूं आपकी होस्ट चंदा बुखारी। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि बोल मेरे लाहौर का जो प्रोजेक्ट मैं कर रही हूं UC1 में, वहां पे बहुत सारे मसले मसाइल हैं और वहां पे गंदगी भी हमें देखने में आई है और वहां की जो आवाम है उनके बहुत ज़्यादा सवालात हैं। तो उन्हीं सवालों का जवाब लेने के लिए आज मैं आ गई हूँ वासा के। मेरे साथ STO मौजूद हैं मोहम्मद सरबत साहब, इनसे बातचीत करते हैं, इनसे जानते हैं कि आखिर कैसे जो है हमें हमारे सवालों के जवाब मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि ये जो UC1 का एरिया आपको पता होगा, तो इसमें बड़ी गंदगी देखने में आई है, तो आवाम जो है वहाँ की वो भी बहुत ही ज़्यादा परेशान है, तो इस बारे में आपकी क्या राय है? मैम, इसके अंदर ऐसे है कि UC1 के अंदर हमने बहुत सारी डेवलपमेंट के काम किए हैं। आप यहाँ से आप 2-3 साल पहले चले जाएं, मुकामी अपने तौर पे आप विज़िट करें और उनसे पूछें वहाँ पे के क्या हालात थे। और आज अल्लाह का शुक्र है वहाँ पे हमने जो एफ़र्ट किया है, यानी कि गवर्नमेंट CM साहिबा का जो विजन था उसके मुताबिक हमने जो वहाँ पे सीवर वाटर सप्लाइयाँ लगाई हैं, उस पर बहुत से पहले से हालात बेहतर है। हाँ, लेकिन अभी है थोड़ी सी गुंजाइश बाकी है, वो हमने फेज़ 2 के लिए जो मिसिंग कंपोनेंट्स के अंदर उसको ले रहे हैं इंशाल्लाह। जो थोड़ा सा एरिया रह गया है इंशाल्लाह वो भी कवर हो जाएगा। उसमें फिर ये था कि हमारी जो बारादरी रोड वाली साइड थी वहाँ पे एक बहुत अरसे से वहाँ पे डेवलपमेंट के वर्क्स नहीं हुए थे, तो अल्लाह का शुक्र है वो काफ़ी हद तक कवर हो गए हैं। जो थोड़ा बहुत एरिया बाकी है वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट फेज़ में इसे हम क्लियर कर देंगे। अच्छा सर, हमने इलाके का विज़िट किया, स्पेशली जो बेगम कोट का इलाका है, वहाँ पे कोट शाबदीन भी उसको लगता है, लेकिन वहाँ पे गटरों के ढक्कन भी नहीं है और गलियों में पानी जो है ना वो मिनटों में गलियाँ भर जाती हैं, ये क्या वजह है? इसके पीछे क्या वजह है? हमारे पिछले दिनों थोड़ा सा इशू था, हमारा डिसल्टिंग का मसला था, वो अब अल्हम्दुलिल्लाह हम करवा रहे हैं। उससे काफ़ी एरिया अभी भी एरिया सारा खुश्क है, रात को भी खुश्क था, अब एरिया को पहले से काफ़ी रिलीफ है। जहाँ तक आपकी बात रही ढक्कनों की, वो तो हम बड़े वेरी विजिलेंट है उसके मुताबिक तो यानी कि सीधी जो है ना उस पर कानूनी कार्रवाई बनती है हम ऑफिसर्स के ऊपर ही। तो हम उसके मुताबिक हमने जितने मौके थे मैंने सर्वे टीम्स बनाई हैं। एक आधा मौका कोई वैसे हो जाता है, लेकिन वो भी हम प्रायोरिटी के ऊपर उसी दिन जो है उसके अंदर हम उसको कवर कराते हैं। अगर फिर भी आप कह रही हैं कि कोई है मौका, आप हमें दिखाएं दें, वैसे तो हम उसको अभी चेक करवा लेते हैं, लेकिन वैसे हमारा 100% एरिया कोई अनकवर्ड ओपन मैन होल्स के हवाले से हम इस पे ज़ीरो टॉलरेंस है। कह रहे हैं आप। अच्छा सर, इस बात पे तो मैं भी अप्रिशिएट करना चाहूँगी, क्योंकि हमने जो फर्स्ट प्रोग्राम किया था उसके बाद जो है काफ़ी वासा ने जो अच्छी कारकर्दगी दिखाई है, तो इस पर भी हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि यूनियन कौंसिल 1 में सफाई के लिए कितने आपके वर्कर्स और मशीनरी जो है वो कितनी तादाद में मुख्तस की गई है? अच्छा मैम, ऐसे है कि जो सफाई वाला महकमा है ना वो LWMC के अंडर है, वो बिल्कुल अलहदा है उससे, यानी कि हम सीवरेज कंप्लेंट्स हैं उसके हवाले से हमारा स्टाफ होता है, वो दरअसल चेंज होता रहता है। तो लेकिन ये है कि एक वक्त हमारी डिसल्टिंग टीम्स दो, जिसमें 5 के 2 गैंग्स हैं, यानी कि 10 पर्सनस हैं जो रात के वक्त उस वक्त वहाँ पे डिसल्टिंग कर रहे हैं। एक जेटिंग होती है, एक शक्कर मशीन होती है, लेकिन ड्यूज़ इंजन है वो वहाँ पर लगा हुआ है और वर्किंग कर रहा है वहाँ पर। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि सबसे ज़्यादा शिकायतें कौन सी आती हैं आपको एरिया में से, स्पेशली UC1 के एरिया में से? मैम, सबसे मेरे पास इस वक्त 8 UCs हैं, उन 8 UCs के अंदर जो है सबसे जो क्रिटिकल एरिया UC1 और UC5 बिल्कुल आपस में लगती हैं बाउंड्री, वही वाला एरिया जो आपने हाईलाइट किया हुआ है। तो सब ये इसी बेगम कोट के साथ है, शौकत कॉलोनी, वहाँ की काफ़ी एरिया हाईलाइटेड था लेकिन कवर हुआ है, तो मोस्टली यही है। लेकिन इंशाल्लाह जब डेवलपमेंट हम उसकी कंप्लीट होगी फेज़ 2 के अंदर, तो इंशाल्लाह वो सारे उस एरिया को रिलीफ मिल जाएगा। अच्छा सर, मुस्तकबिल में हमें क्या देखने को मिल रहा है, स्पेशली UC1 के एरिया के बारे में बताएं, क्योंकि वहाँ की जो आवाम है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है और उन्होंने कहा है कि आप जाएं, हमारी तो वहाँ पे सुनी नहीं जाती।
تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کمپلینس کا بھی ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم کمپلین کرتے ہیں لیکن ہمیں کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں ملتا، ہمیں جواب نہیں ملتا، ہماری سنتے ہی نہیں ہیں، ہمیں لارے لگائے جاتے ہیں. تو اس بارے میں کیا کہیں گے؟ میم اس کے اندر یہ ہے کہ ہمارا پورا میکانزم ہے. میکانزم کیا ہے کہ کنزیومر بل لے کر آتے ہیں، ہمارا سادی کمپلینٹ سینٹر ہے، ہماری 1334 ہے 1334 ہماری آن لائن سیل ہے اور وہ فلی فنکشنل ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر جو بھی کمپلینٹ کرے گا تو اس کی بات کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ رد ہو. اچھا ایشوز کہاں پر آ رہے ہیں کہ کنزیومر ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ اول تو ہمارے پاس آفیسز میں شوکت کلونی کے لیے آتے رہے ہیں، اس کو ہم ریزولو کر رہے ہیں، لیکن باقی ایریاز کے اندر اکثر کنزیومر کے اندر یا وہ نون واسا ایریا نا ساتھ ہی لگتا ہے اس کا، تو محمود کلونی ہے بالکل ساتھ ہی، وہ اس چٹھا کلونی بھی ہم کہتے ہیں، تو وہ ساتھ ٹچ ہوتی ہے، تو وہ نون واسا کی طرف سے آتے ہیں، ان کے بعد بلنگ نہیں ہوتی، تو اس وجہ سے وہ مس ہو جاتا ہے. اگر تو وہ آؤٹ آف واسا جوڈکشن ہے، یہ شیخو پورہ میں فال کرتی ہے فیروز والا میں، تو ظاہری سی بات ہے ہمارے جوڈکشن سے باہر ہے، پھر وہ اکثر شکایت ایسے لوگوں کی ہے، ورنہ عمومی طور پہ یعنی کہ یہاں پر ایسی شکایت ہوتی نہیں، کہ جو بھی کنزیومر کمپلینٹ کرائے گا 24 آورس کے اندر اس میکانزم میں ہم نے اس کو ریزولو کرنا ہے، نہیں تو وہ کمپلینٹ ایسکلیٹ ہو جائے گی. ایسا نہیں ہے کہ کسی کنزیومر نے کروائی ہو اور اس کمپلینٹ ایسکلیٹ ہوئی ہو، اگر ہوتی ہے تو ہم اس کو پریورٹی کے اوپر پھر اس کمپلینٹ کو کرتے ہیں. اچھا سر مجھے یہ بتائیں کہ یہ گلیوں میں پانی جمع ہونا، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ یہ اتنی گندگی ہو جاتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے، مین وجہ کیا ہے؟ اور مجھے یہ بھی بتائیں کہ پینے والا پانی جو ہے نا وہ بھی گندا آ رہا ہوتا ہے، تو کیا مسئلہ ہے یہ؟ کیوں اتنی جلدی گلیوں میں منٹوں میں گلیاں بھر جاتی ہیں؟ اس کے اندر نا سب سے پہلے ہمیں اپنی پبلک کو بھی گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے. جو پبلک ہے وہاں یعنی کہ ابھی اگر آپ جو ہے نا شوکت کلونی میں ایشوز کیوں بن رہے ہیں، وہاں پر آپ دیکھیں گی کاؤ ڈمپ جو ہے اس کے اندر لوگ ویسٹ کرتے ہیں مین ہولز کے اندر، اسی طرح لوگ کچرا اس کے اندر پھینکتے ہیں. اب یہ یعنی کہ ٹھیک ہے محکموں کی بھی ذمہ داری ہے، لیکن محکموں سے زیادہ لوگوں، اب آپ اسی طرح 6 7 8 کا وزٹ کریں، ادھر اتنے ایشوز ہائی لائٹڈ نہیں ہیں، وہاں کی پبلک نسبتاً جو ہے نا وہ پڑھی لکھی ہے اور وہ اپنا اس طرح وہ نہیں کرتی. لیکن جہاں پر ایشوز یہاں پہ ایجوکیشنل لیول تھوڑے کے ایشوز ہوتے ہیں، وہاں پہ لوگ اس کو ایجوکیٹ اس طرح نہیں کیے جاتے، تو وہ وہاں پر یہ ایشوز زیادہ فال کرتے ہیں. ورنہ وہ سیم 6 7 8 ہے، وہاں پہ ہمارے ورکرز کی جو ہے نا، اب میں نے جن ورکرز کو UC 1 میں لگانا ہو وہ نا بھاگتے ہیں. اس کی وجہ یہ کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ سر یہاں پہ لوگ اتنا زیادہ مین ہولز کے اندر ڈمپ کرتے ہیں ویسٹ، ان کے لیے نکالنا، ان کے لیے ورکنگ ڈبل سے بھی زیادہ ورکنگ ہو جاتی ہے. جہاں پر محکموں کی ذمہ داری ہے وہاں پہ میں آخر میں کہوں گا کہ جو ہے نا وہاں پر لوگوں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بھی اس چیز کو دیکھیں. سر آپ نے محکموں کی بھی بات کی ہے، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو گندگی ہے اس کی وجہ کوئی محکمے بھی بیچ میں شامل ہو رہے ہیں، ایسا لگتا ہے آپ کو، یا کوئی اور وجہ بھی ہے لوگوں کے علاوہ بھی؟ نہیں میم اس کے بارے میں تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا، نہیں محکمے کیوں ذمہ دار ہوں گے، وہ تو خود اپنے ہر محکمہ اپنی ذمہ داری، تو خاص طور پہ لاہور کے جوڈکشن میں ہر محکمہ ایکٹیو ہے، وہ بڑا اپنی ذمہ داری کے ساتھ کام کر رہا ہے. اچھا آپ کو کبھی ایسا لگا ہے کہ واسا کی وجہ سے کسی اور محکمے کو مشکل پیش آئی ہو؟ واسا کی وجہ سے کہ ہمیں ایک جگہ جیسے ایشوز ہیں ادھر UC 2 کے اندر ہیں، وہاں پہ روڈز ہیں، وہاں پہ سوئی گیس والوں کا تھوڑا ایشو آ رہا ہے، وہ ہمیں ورکنگ نہیں ہو رہی، لیکن ایز اٹ از ہم آپس میں کوآرڈینیٹ رکھتے ہیں. جو ایڈمنسٹریٹر ہے ہماری AC صاحبہ وہ بھی، اور ساتھ ہمارے ڈائریکٹر صاحب بھی، ڈائریکشن صاحب بھی، سارے. یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں کیونکہ مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ واسا کی وجہ سے، آپ کے کوئی کام کی وجہ سے جو ہے گیس کے ایشوز بھی کافی پیدا ہو رہے ہیں، تو یہ کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ کوئی پائپ لائن کا مسئلہ ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ایکسکیویشن جہاں پہ ڈیولپمنٹ ورکس ہوتے ہیں وہاں پہ ایکسکیویشن کے دوران ویسے تو سوئی گیس کا ڈپارٹمنٹل پرسن موقع پر موجود ہوتا ہے، ہماری آپس میں پوری کوآرڈینیشن ہے، تو کوآرڈینیشن کے ساتھ ہی کام چل رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ بعض اوقات ایکسکیویشن کے دوران کسی کا کنیکشن ٹوٹ جاتا ہے یا کوئی ایشو بنتا ہے، لیکن سوئی گیس والے اس کو پریورٹی کے اوپر حل کر رہے ہیں، ایسا کوئی کریٹیکل ایشو نہیں ہے. ہاں لیکن پھر بھی UC 5 کے اندر جو سوئی گیس والوں نے ورکنگ کر رہے ہیں وہ اپنی ورکنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے سر لاسٹ پہ UC 1 کی عوام آپ کو دیکھ رہی ہے، ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ اور ان کی جو شکایت ہے کہ ہماری سنی نہیں جاتی، تو اس کا بھی جواب عوام کے لیے. کمپلینٹس کے لیے یہی ہے کہ اپنے بل کے ساتھ آئے، ہمارا ساتھ ہی کمپلینٹ سینٹر ہے، میرے آفس کے ساتھ ہی ہے، ہم نے اس کو ڈیولپ کیا ہے. 1334 کے اوپر ہے، وہ آن لائن سسٹم ہے، آپ اس طرح بھی کمپلینٹ کر سکتے ہیں. تو ادھر آ کے بلنگ کے ذریعے اپنا اکاؤنٹ نمبر لکھوائیں، بل کا اپنی کمپلینٹ انٹر کروائیں، اس کمپلینٹ نمبر لیں، کمپلینٹ نمبر کے بعد ایکسکلیٹ ہوتی ہے، پھر اس کو بل کے پیچھے میرا نمبر بھی لکھا ہوا ہے STO فرخ آباد کے نام سے، اس کے اوپر ہے. کئی ذرائع ہیں، جب کمپلینٹ ہم تک پہنچے گی ہم انشاءاللہ اس کو 24 آورس کے اندر، میکسیمم 48 آورس کے اندر اس کو
ذمہ دار ہیں اس کو حل کرنے کے، اس سے ڈیلے ہم کرتے نہیں ہیں. تو لوگ آئیں اور ادارے کے اوپر اعتماد کریں، ادارہ انشاءاللہ ان کے اعتماد کو جو ہے نا وہ بحال کرے گا، ضائع نہیں کرے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ سر، آپ نے ٹائم دیا. ناظرین آپ لوگوں نے پورا پروگرام دیکھا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. آپ سے میں نیکسٹ پروگرام میں ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.